बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मुतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज हमारे सामने आया कि शहबाज शरीफ साहब ने एक खुशखबरी सुनाई है। उन्होंने कहा कौम के लिए एक और खुशखबरी है, और खुशखबरी शहबाज शरीफ साहब ने यह सुनाई कि पाकिस्तान ने एक लंबे अरसे के बाद, बकौल शहबाज शरीफ साहब के या उनकी हुकूमत के, पाकिस्तान ने 20 साल के बाद पीआईए में मुनाफा हासिल कर लिया है। और इसमें तफसीलात बताते हुए शहबाज शरीफ साहब क्या कह रहे हैं, उससे पहले मैं आपके सामने रखूं कि ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा इमरान खान ने पीआई को तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। खसारा और कर्ज आसमान तक पहुंच गया। यूरोपियन रूट बंद हो गए, बरतानिया बंद हो गया। लाजवाब परवाज किस्सा पारीना बन गई। शहबाज शरीफ ने क़यादत संभाली, यूरोपियन रूट बहाल हुए। बरतानिया इंशाल्लाह बहाली ज्यादा दूर नहीं। 21 साल बाद पीआईए अरबों का मुनाफा बख्श इदारा बन गया है। यह कौमी इदारा एक बार फिर सब्ज हिलाली परचम का पासबान बन गया है। शहबाज शरीफ की नीयत और मेहनत अल्लाह कबूल कर रहा है। पीआईए के चेयरमैन एयर वाइस मार्शल आमिर हयात, उनकी टीम और तमाम मुलाजमीन काबिल तहसीन है। उनको मुबारक हो, अल्लाह उनकी मेहनत का अजर अता किया। पाकिस्तान पाइंदाबाद। ये शहबाज शरीफ साहब ने दावा किया कि पीआईए कमाने लगी है। अब ये जो कमाने लगी है कि हमारे सामने खबर आई, इस खबर के हवाले से मैं आपको बताऊं। शहबाज शरीफ साहब ये कहते हैं, अनदर गुड न्यूज अल्हम्दुलिल्लाह, पीआईए सेट टू पोस्ट इट्स फर्स्ट प्रॉफिट इन 20 years, a major turnaround after decades of losses. The skies ahead look brighter, inshallah. Great team effort led by ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, मिनिस्टर एविएशन। और ये उन्होंने उनको टैग भी किया। अब आपके सामने मैं रख देता हूं कि शहबाज शरीफ साहब जो कह रहे हैं उसमें सच कितना है। इन लोगों ने पीआईए बेचने की कोशिश की, और जब पीआईए बेचने की कोशिश की इन लोगों ने, तो इन लोगों ने उसको दो हिस्सों में कर दिया। एक होल्डिंग कंपनी बनाई, पीआईए के कर्जे उस कंपनी के पास डाल दिए, और फिर उसके बाद अब जब पीआईए के खर्चे आप लोगों ने, कर्जे आप लोगों ने उठा के एक जगह पार्क कर दिए, और जो खरीदेगा वो पीआईए के एसेट्स वगैरह खरीदेगा और उसके बाद उससे आगे चलाएगा पीआईए को। तो अब आप कह रहे हैं कि पीआईए ने मुनाफा पोस्ट किया है। जब आप ये काम नहीं करेंगे और फिर पीआईए क्या कर रहा है ये देखेंगे, तो पता चलेगा कि पीआईए मुनाफा पोस्ट कर रहा है या नहीं। वो जो इंटरनेट पे वायरल तस्वीर है ना, बंदा आगे से सूटेड बूटेड है और पीछे से उसका सूट फटा हुआ है, उसकी कमर और जिस्म के वो हिस्से जो नजर नहीं आने चाहिए वो भी नजर आ रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब ने ये किया है। तो जो फटे हुए सारे कपड़े थे, जहां ऐसी की तैसी थी, आपने होल्डिंग कंपनी बना के वहां डाल दिया, और उसके बाद आपने शोर मचाना शुरू कर दिया कि देखो पीआईए ठीक हो गई है। सामने से सूट नजर आ रहा है, पीछे से हालत क्या है। शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत इस वक्त झूठ बोल रही है। डॉन की रिपोर्ट में भी हमारे सामने यही लिखा हुआ है, और कहा हुआ है कि फॉर द सेल ऑफ द एयरलाइन द गवर्नमेंट हैज कार्व्ड आउट about 3/4 of the airlines debt to government books to make the sale more attractive। तो ये आप लोगों ने काम किया है। झूठ बोलते हैं आप लोग, टिका के झूठ बोलते हैं, और झूठ के सिवा आप लोगों की हुकूमत कुछ नहीं करती। अब इस वक्त भी जो आप लोगों ने काम किया है वो काम यह है कि आपने खर्चों का, खसारों का, कर्जों का पर्चा फाड़ दिया, और उसके बाद कहा देखो कितना अच्छा हुआ। ऐसे दो नंबर काम तो वो बच्चे जो स्कूल में निकम्मे होते हैं और वो फिर नंबर बदल देते हैं, जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बदले थे, ऐसे दो नंबर काम वो बच्चे भी नहीं करते, लेकिन आप लोग कर रहे हैं। अब अगर पीआईए मुनाफा बख्श इदारा बन गया शहबाज शरीफ साहब, तो ठीक है, चलाएं इसको, चलाएं इसको। अब इसको बेचिएगा मत, क्योंकि मुनाफा बख्श इदारा बना दिया आपने 21 सालों के बाद। इसके अलावा एक और चीज मैं आपके सामने रखूं, इमरान खान के दिनों में हमारे सामने ये सूरत हाल आई थी। शहबाज शरीफ साहब का दावा एक तरफ, पीआईए रिकॉर्ड्स 43% इंक्रीज इन प्रॉफिट फॉर ईयर 2019, और ये इन हरकतों के बगैर था। तो इमरान खान साहब के दिनों में हमारे सामने था कि सूरत हाल बहुत बेहतर हो गई थी। आप लोग अब जो कर रहे हैं इसे गिमिक्री कहते हैं। इसके बाद बात आपके सामने मरियम नवाज शरीफ साहिबा के दावों की। आज भी मैं देख रहा था, मरियम का चैलेंज मानना तो पड़ेगा। एक बड़ी सी इन्फोग्राफिक्स बना के इन लोगों ने लगा दिया कि मरियम ने ये काम कर दिए। एक तो मैं आपके सामने रख चुका पहले भी कि वो काम कितने मरियम के काम हैं और कितने दूसरों की नक्काली वाले काम हैं। लेकिन अगर आपको आज की सूरत हाल देखनी है, गर्मी आई है अभी, और गर्मी ने आते ही जो रंग दिखाए हैं
تو آپ لاہور میں دیکھ لیجئے میو اسپتال میں جو ایئر کنڈیشننگ سسٹم ہے وہ سارا کا سارا بیٹھ گیا ہے، اور لاہور کے سب سے بڑے اسپتالوں میں شامل، پنجاب کے سب سے بڑے اسپتالوں میں شامل میو اسپتال میں پیڈسٹل فین رکھ دیے گئے ہیں مریضوں کے لیے۔ یہ جو پیشنٹس ہوتے ہیں نا، جہاں دوائیاں ہوتی ہیں، جہاں کیمیکلز انوالوڈ ہوتے ہیں، جہاں ہاسپٹل کی اپنی بلڈنگ ہے، ہیٹ ہے اس کی اپنی، یہاں اے سی کام کرتے ہیں۔ اور میو ہاسپٹل میں ہم پنکھے رکھے ہوئے دیکھ رہے ہیں، بڑے والے، پرانے والے بڑے پنکھے، اور ان کے ساتھ مریضوں کو راحت دینے کی مریم نواز شریف صاحبہ کی ٹیم کوشش کر رہی ہے۔ ہر دن میں دیکھتا ہوں آفٹر ریویمپ یہ لوگ تصویریں لگاتے ہیں، تو عمارت کی سامنے کی شکل بدل کے، کچھ اینٹیں بدل کے، کوریڈور میں نئی لائٹیں لگا کے یہ کہتے ہیں ریویمپ کر دیا ہے مریم نواز شریف صاحبہ نے۔ اور یہ جو ریویمپ ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں، وہ جو تھا نا، دا گائے نیڈس ٹو بی فائرڈ، اس کو فائر کرو، اس کو فائر کرو، دوائیاں نہیں ہیں، یہ خبریں کیوں آ رہی ہیں، یہ پتہ کیوں چل رہا ہے، تو وہاں سے پول کھلتے ہیں، اور یہ حقیقت ہے جو مریم نواز شریف صاحبہ کی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت اہم ہے کہ ہم بات کریں ملٹری عدالت والے معاملے کی۔ یہ کیس چلے چلا جا رہا ہے، عدالت اپنے سر پہ مجھے لگتا ہے لینا ہی نہیں چاہ رہی۔ یعنی جج صاحبان بیٹھ کر، مسرت ہلالی صاحبہ ہوئیں، محمد علی مظہر صاحب ہوئے، جمال مندوخیل صاحب ہوئے، خاص طور پر وکیلوں سے سوال کر رہے ہیں، وکلا دلائل پہ دلائل پہ دلائل چلے جا رہے ہیں، وہ دھڑا دھڑ دلائل جا رہے ہیں، اور گاڑی ہے چلے جا رہی ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہ سلسلہ رک ہی نہیں رہا۔ پھر آپ لمبی ڈیٹ دے دیتے ہیں، اس کے بعد دلائل۔ آج بھی بات ہو رہی تھی کہ خواجہ حارث صاحب اپنے دلائل مکمل کر لیں گے، اس کے بعد کل اٹارنی جنرل صاحب کو سنا جائے گا، تو اٹارنی جنرل صاحب اور جج صاحب دونوں نے کہا کہ خواجہ حارث صاحب تو کل بھی دلائل دینا چاہتے ہیں۔ عدالت بھی سوال کر رہی ہے کہ کیا ہو سکتا ہے، کیسے ہو سکتا ہے، کیسے نہیں ہو سکتا۔ سویلین کا ملٹری ٹرائل، اسی سپریم کورٹ کے جج صاحبان ختم کر چکے تھے کیس، اور اب نئے جج صاحبان چلائے جا رہے ہیں، تو اپنے سر پہ شاید یہ لینا نہیں چاہ رہے میری رائے میں کہ ہم نے الاؤ کر دیا کہ سویلینز کا ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے۔ اب آج سوال ہو رہا ہے کہ ادارہ اگر شکایت کنندہ، یعنی فوج اگر شکایت کنندہ ہے کہ ہم پر آ کر شہریوں نے، پی ٹی آئی والوں نے حملہ کیا ہے، تو بڑا بنیادی سوال ہے کہ پھر آپ یہ کیس کیسے سن سکتے ہیں؟ آپ یہ کیس پھر نہیں سن سکتے، لیکن نہیں، وہ کیس سنا جا رہا ہے۔ مسرت ہلالی صاحبہ نے تو آج یہ بھی کہہ دیا کہ وہاں تو کلاشنکوف رکھ کر کام ہوتا ہے، ملٹری عدالت میں کیسے انصاف ہو سکتا ہے؟ پھر عدالت پوچھ رہی تھی حکومت بتائے اپیل کا حق دینا ہے یا نہیں، حکومت بتائے۔ تو بنیادی سوال یہ ہے کہ آپ عدالت ہیں، اپیل کا حق اگر انصاف ہے، حق ہے، تو حق دینا انصاف ہے، یہ کام عدالت کرے۔ حکومت سے کیوں پوچھا جا رہا ہے کہ یہ حق دینا ہے یا نہیں دینا؟ عجیب و غریب کام ہے، لیکن اس کام کو لٹکایا جا رہا ہے۔ لوگوں کے فیصلے آ چکے، سزائیں ہو چکی، رہا ہو چکے، اور کچھ لوگ ابھی تک اندر پڑے ہوئے ہیں، ابھی تک اندر پڑے ہوئے ہیں، جن کو لمبی سزائیں ہوئی ہیں، اور ان کو سزائیں ہو چکی ہیں۔ اب یہ اگر آپ فیصلہ دے دیں گے تو پھر اس کے بعد یہ کام ختم، وگرنہ آپ نے یہ اڑا دیا کہ سویلین کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا، تو پھر اس کے بعد بھی ہمارے سامنے ایک لمبی، بہت لمبی ایفرٹ ہے جو ان تمام لوگوں کو کرنی ہوگی، اور جن کے ساتھ یہ سب کچھ ہو چکا، جو سزائیں بھگت چکے، ان سے کیا کبھی ہمارا نظام انصاف سوال کرے گا؟ یہ جو فرحان ملک کے ساتھ ہوا کہ فرحان ملک صاحب آپ نے اسٹیٹ کے خلاف بات کی، نہیں ثابت ہوا، پھر اس کے بعد فرحان ملک صاحب آپ نے جعلی کال سنٹر بنایا، نہیں ثابت ہوا۔ یہاں تو ہونا ہی چاہیے کہ نظام انصاف پوچھے اب ایف آئی اے والوں سے، قانون نافذ کرنے والے اداروں سے، کہ پھر یہ کیس کیسے بنایا تھا۔ اب تم سے جواب مانگتے ہیں، تم لوگوں نے جعلی کام کیا تھا، حکومت کے کہنے پر کیا تھا، سرکاری نوکری کی خاطر کیا تھا، لیکن نہیں، عدالت یہ سوال ہی نہیں کرتی۔ بندہ اٹھا کے لے جاتے ہیں، بندہ واپس آتا ہے، کہتے ہیں بندہ بازیاب ہو گیا۔ اب عدالت پوچھے کہ کون لے کر گیا تھا، غلط لے کر گئے تھے، کون لے کر گیا تھا؟ عدالت پوچھتی نہیں ہے، عدالت کا کام ہے انصاف دینا۔ یہاں عدالت انصاف ہی نہیں دیتی، اور اس کے بعد بات یہاں پر آ جاتی ہے کہ احتیاط کریں، اپنے بچوں کو مظاہروں میں نہ بھیجیں، مظاہروں میں نہ بھیجیں، مطلب یہ ابھی کوئی گندی جگہ ہے، ایسی جگہ ہے جہاں پر جا کر آپ کوئی منہ کالا کریں گے، بدکاری کریں گے۔ ریاست کے لیے، شہریوں کو، ملک کے لیے سیاست میں آ کر اس میں حصہ لینا چاہیے، جو بہتر سمجھتے اس کے لیے کھڑا ہونا چاہیے۔ کوئی نون کو بہتر سمجھے، پی پی کو بہتر سمجھے، پی ٹی آئی کو بہتر سمجھے، اس کے ساتھ کھڑا ہو۔ یہ کیا بات ہوئی کہ نہیں جی ایک بندوق بردار آ جائے گا اور آ کر کہے گا اب انتخابات ہوں گے غیر جماعتی بنیادوں پر، سب کچھ ایسے ہوگا جیسے میں کہوں گا کیونکہ میرے پاس طاقت ہے۔ اور ہماری عدالتیں جو ہیں
وہ انصاف دینے کے معاملے میں ہاں جی ٹھیک ہے نپٹا دیتے ہیں، ختم. کیسے نپٹا دیتے ہیں؟ آپ بندہ واپس آیا ہے، مار کھا کے آیا ہے، مہینوں غائب ہو کر آیا ہے، کیسے نپٹا دیتے ہیں؟ اب اس سے پوچھیں تو صحیح کہ تمہیں کہاں رکھا تھا، کون لے کر گیا تھا، کیا کہتے تھے. عدالت یہ کام ہی نہیں کرتی. تو سب سے بڑی ناانصافی ہمارے اس نظام انصاف میں کرتی ہے ہماری عدالت. آخری چیز، عمران خان صاحب کے حوالے سے اب یہ خبر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا یہ جو ملاقاتوں کا معاملہ ہے، علیمہ خان صاحبہ گئیں، عظمیٰ خان صاحبہ گئیں، اور یہ جو نہیں ہو رہا کہ ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، اس معاملے کو عدالت میں لے کر جایا جائے، یہ ہمیں بیرسٹر علی ظفر صاحب بتا رہے ہیں. میرا سوال اب بھی بنیادی طور پر وہی ہے کہ علی ظفر صاحب نے یہ بتا دیا کہ میں ملاقات کرنا چاہتا ہوں، کوئی عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتا ہے ملاقات کر لے گا. سلمان اکرم راجہ صاحب کی بات غلط تھی، ہو گیا، آپ نے اپنی بات کر دی. عمران خان نے کہا کیا؟ عمران خان آپ سے ملا تھا، عمران خان نے کہا کیا؟ اس کا جواب اب تک ہمارے پاس نہیں آیا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.